کتنے گناہ گنوائے اب حدیث پاک کی کتاب اٹھاؤ زنا کرنا بڑا گناہ چوری کرنا بڑا گناہ سودی بیاجی خانہ پاک موبائل پہ کرنا بڑا گناہ جھوٹ بولنا بڑا گناہ غیبت کرنا بڑا گناہ چغلی کرنا بڑا گناہ گیم کھیلنا بڑا گناہ ایپیسوڈ پر ایپیسوڈ دیکھنا بڑا گناہ بلکہ اللہ نے موبائل کو تبھی آیا گیا قرآن پاک میں اللہ نے بہت پہلے کہا تھا جو ایسی چیز خریدے گا جس میں آوارہ پڑتی ہوگی وہ کیا چیز تھی بولو وہ کیا چیز تھی اللہ کیا فرماتے ہیں سمجھ لے گا یہ سب جہنم میں جانے جاتے ہیں یہ تو ابھی موبائل آیا قرآن کریم نے اس وقت کہا پارا نمبر 21 بولو پارا نمبر 21 اللہ نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ موبائل مگر میرے سادہ رہتن کے جمالوں جس طرح ہم استعمال کرتے ہیں کیا وہ حلال جس طرح موبائل اپنی جگہ پر حلال ہے مگر جس طرح ہم استعمال کرتے ہیں اس سے چلو اب آپ کو لمبی نہ کرتے ہوئے آ جاؤ اپنے بھائی کے اوپر آ جائے کیونکہ موبائل کھولنا بھی نہیں ہے موبائل حلال ہے موبائل چھوڑنا بھی نہیں ہے موبائل چھوڑنا بھی نہیں ہے کیونکہ آج ہمارے موبائل میں سارے کام کاج ہوتے ہیں ایک کام کرنا ہے کون تیار ہے ہاتھ اوپر کرو میرا کام ہو جائے گا انشاءاللہ موبائل توڑنا ہے نہیں ساتھ میں بولتے جوڑے کا بار دیں نہیں میں نے ایسا بیان کیا گجرات میں وہاں جب دو چار جوان تھا موبائل زمین پر پٹ گیا میرے کو خبر نہیں میں نے کہا دھورا ہو گیا کیونکہ موبائل توڑنا نہیں ہے بس صرف اتنا کرنا ہے موبائل کا فارمیٹ بدلنا ہے بہت تیار ہے گندا فارمیٹ ہٹانا ہے اچھا فارمیٹ لانا ہے اب سننا میں آپ کو اور ڈیٹیل میں جا کے بتاتا ہوں اور ڈیٹیل میں جا کے بات ارے ہمارا پاس موبائل ہے چلو ٹھیک ہے 40,000 کا ہے ارے چلو کسی کا 1,00,000 کا ہے ارے چلو کوئی آبد نہیں اللہ نے 1,00,000 پیسہ دیا کمایا اور 1,00,000 کا موبائل لایا ہم کو کہ کوئی چاہیے لائے نا لیکن سوال یہ ہے کہ فارمیٹ بدلنا ہمارے موبائل مولا کو کے بیان لاؤ تقریر لاؤ نظم لاؤ نعت لاؤ صحیح قرآن لاؤ درس قرآن لاؤ درس حدیث لاؤ قرآن کیسے پڑھنا وہ لاؤ کیونکہ موبائل میں سب ہو جاتا ہے اور بلکہ میں تو کہتا ہوں اگر آپ کو دین سے اتنی دلچسپی نہیں ہے تو آج کا لوجک کیا ہے آج کا کیمسٹری کیا ہے آج کا سائنس کیا ہے آج کا بایولوجی کیا ہے آج کا میتھمیٹکس کیا ہے آج کا ہسٹری کیا ہے میرے پیارے دین اور دنیا علوم نالج ایجوکیشن ہمارے موبائل میں اتنا جو موبائل کل تک ہم کو جہنم میں لے جانے والا آج وہی موبائل ہم کو جنت میں لے جانے والا فون کو بھیا میں فارمیٹ بدل نہیں ہے میں پیاری جاری سنا اور بات ہم سب کریں گے انشاءاللہ ایک مرتبہ ہمارے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما کے ایک صحابی آ گیا ایک صحابی سوال دیکھنا وہ صحابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوال دیکھنا ہمارے نبی نے فرمایا کہا کہ وقت نماز بھی پڑھو حالانکہ یہ سوال ہمیں سوکھ نہیں ہوتا ہم تو نماز نہیں چھوڑتے وہ صحابی نے کہا کہ میری نماز کیسا کیوں ہو رہا ہے میں زکات کے بارے میں بات کروں اور میں روزے بھی رکھوں میں مطلب پورا شریعت پہ عمل کروں تو کیا فرمایا بہت نہیں آپ مجھے اسپیشل عمل بتاؤ اسپیشل کروں اور جنت میں جاؤں بولو کروں آواز نہیں آتی آپ کو کروں کیونکہ سب کرنا اللہ کے رسول اسپیشل عمل بتاؤ امین تو ہو دخل کل جنہ عمل کرو اور جنت میں جاؤ ہمارے نبی نے پریکٹیکل بتایا کیا فرمایا معلوم
एक गुना को अपने पांव से दबा दे, एक गुना को गुना जो कहते हैं ना गुना, उसको एक पांव से दबा दे, ऑटोमेटिक तेरा दूसरा पांव जन्नत में चला जाएगा। इसका मतलब आज के समाज में क्या निकला मोबाइल ने, एक उंगली से जितना जनता फोन में थे सब डिलीट कर दे, सब डिलीट कर देगा, यहाँ डिलीट करेगा वहाँ पूरा बदन जन्नत में दाखिल हो जाएगा। तो कौन कौन यार मैं पहला था, अपना कलमा बचाओ अपना ईमान बचाओ, ईमान की हिफाजत, बोलो ला इलाहा किसी को सताना, किसी को तकलीफ पहुंचाना, सबसे अच्छा मुसलमान कौन है? सबसे अच्छा हमारे नबी चाहते तो कहते हैं नमाज़ पढ़ता है, तहज्जुद पढ़ता है, बहुत अच्छा मुसलमान। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा बुखारी शरीफ की रिवायत में सबसे अच्छा मुसलमान कौन, हमारे नबी ने फरमाया मुस्लिम मन सलीम अल मुस्लिमून मिन लिसानिहि व यदिहि। हमारे नबी ने फरमाया कामिल मुकम्मल मुसलमान वो जिसके हाथ और जबान से किसी को तकलीफ, और मोबाइल ऐसी चीज है जिससे तकलीफ बहुत लोगों को पहुंचती है, इसलिए ये तकलीफ पहुंचा को बंद करो तो काफी मुकम्मल मुसलमान हो जाएंगे इंशाअल्लाह। फिर ये बयान करने की जरूरत नहीं रही ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, वो हमारा अखलाक बताएंगे कि हम मुसलमान है, हमारा किरदार बताएगा हम मुसलमान है, हमारा अमल बताएगा हम मुसलमान है, लोगों के साथ नरमी और हमदर्दी बताएगी कि ये मुसलमान है, लोगों के साथ और मां बाप के साथ अच्छा सुलूक थोड़ा चलेंगे यहाँ तो कोई चार घंटा शादी हो गया, अभी उनके कुछ में वो पढ़ रहा था बयान देख रहा था, तो बहुत अजीब मैंने देखा कि तीन दोस्त मिले, कितने दोस्त तीन दोस्त मिले, बहुत समाधि करने के लिए पहले जब मिले तो वाले और अब जब मिले तो तीनों की क्या हो गई शादी होती है, बहुत अच्छा लगता है मेरी बेटी तेरी बेटी की बेटी ठीक है, कोई आवाज आवाज में बैठे और उसके बच्चे के नई नई सबकी शादियाँ हुई थी, मैं चलो बाद में जब कभी मिलेंगे आगे बात करेंगे, फिर एक डेढ़ साल या दो साल या तीन साल के बाद मिले मिले बहुत खुश हो गए, क्या हुआ क्या हुआ अपनी शादी हुई थी तब फिर मिले थे, अब तीन तीन साढ़े तीन साल हो गए क्या हुआ, क्या क्या हुआ क्या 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 कहते हैं मैंने मेरी बीवी को, मेरी बीवी प्रेगनेंट है, बोलो मेरी बीवी प्रेगनेंट है, तो मैंने उस जमाने में मेरी बीवी को किताब दिया, उस किताब का नाम था एक फूल, बोलो क्या नाम था, अब क्या किताब ने असर किया, मेरी बीवी के यहाँ यानी मेरे यहाँ एक लड़की पैदा हुई और देखो जो लगता है कि जैसे फूल हमारे घर में आ गया, मेरा भी ऐसा ही हुआ, क्या हुआ मेरी जब बीवी प्रेग्नेंट हुई ना तो मैंने मेरी बीवी को किताब दी थी, दो फरिश्ते और जैसे 9 महीने पूरे हुए डॉक्टर ने कहा तेरा छुड़वा बच्चा है छुड़वा, दो लड़के आए दो लड़के और कहा दो लड़के आए ऐसे मासूम मासूम आए, ऐसा लगा जैसे दो फरिश्ते घर में आ गए, क्योंकि किताब पढ़ी थी कौन से पिछला वाला पास अली बाबा और 40 जोड़ जोड़
عقل کس نے زمین والے سے محبت کرنے کا جو زمین کا کمال بتائے یا جو آسمان کا کمال بتائے اس سے محبت آسمان آسمان تو کون کون تیار ہے مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑے محبت کرتے کرتے ہیں محبت نبی کہاں کا کمال بتاتے ہیں آسمان کا مجمع بولے گا ساتھ سے خاموش نہیں رہے گا ساتھ میں بولو ہمارے نبی وہ نبی بولو ہمارے نبی وہ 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 نبی اللہ کی قسم ہمارے نبی وہ نبی بولو نا اللہ کی قسم ہمارے نبی وہ نبی انگلی مبارک سے اشارہ کرے انگلی مبارک سے اشارہ کرے چاند کے دو ٹکڑے ہو جائے آدھا ادھر ہو جائے آدھا ادھر ہو جائے سبحان اللہ سبحان اللہ ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی نہیں قرآن کیا کہا ہے چپکے چپکے جیسے کوئی دو چپکے چپکے بات کرتے ہو نا کان میں اس طرح حضرت موسیٰ اللہ سے باتیں کر کے کیا شان ہوگی بولو سبحان اللہ نے فرمایا وذکر فی الکتاب موسیٰ یا کوئی حافظ ہونے والے کو سرٹیفکیٹ دی جاتی ہے یا دستار بندی ہوتی ہے تو سنبھال کے رکھتا ہے
میں جب آپ کے پاس جو پہنایا گیا جب قاری ہوا جو سرٹیفکیٹ ملا عالم ہوا سرٹیفکیٹ ملا مفتی بنا سرٹیفکیٹ ملا سب کو سنبھال کے آدمی رکھتا ہے حالانکہ دینے والا انسان اور لینے والا انسان بولو دینے والا بھی انسان اور لینے والا بھی انسان اللہ کا جواب آیا نہیں آخری نبی میرے مصطفیٰ آئیں گے جو سارے نبیوں کے نبی بن کر آئے مہمان ہوں گے آئے نہیں ہوں گے بلائے گئے ہوں گے نہیں نہیں ہاں یہی کمپلیٹ جی جی لیکن ایک بہت پتی کے بعد میں پوچھ رہا ہوں کون کون مصطفیٰ سے محبت کرتے تھے کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے ایک سب سے بولو مصطفیٰ کا دامن اپنے دامن سے بولو مصطفیٰ کا دامن تیار ہے مصطفیٰ کا دامن سامنے کے لیے تیار ہے ان شاء اللہ ایک کام کرو ہاں واقعہ سناؤں گا جی جی رلائے گا واقعہ سنائے جی
کل ہمیں خالص پر انشاءاللہ اور بات کریں گے لیکن ابھی سنو بہت پتے کی بات ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ پہنچے بولو مدینہ منورہ بہت پتے کی بات ہے مدینہ منورہ پہنچے تو سب لوگ مل کے آئے بولو سب لوگ اور بھی ہے اور چھوٹی چھوٹی بچیاں بھی ہیں بچے بھی ہیں بہت سارے لوگ ہیں پورا گروپ تیار ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی فرسٹ انٹری کہاں پر انٹری ہو رہی ہے مدینہ بولو المدینہ المنورہ اللہ سب کو لے جائے بولو آمین تڑپ تڑپ رہے ہیں ہم غلام اللہ ہم کو لے جائے بولو سبحان اللہ بولو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ادھر گروپ تھا دیکھو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ کر بیٹھ گئے وہیں زمین پر چادر چھٹ گئی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے دائے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے اتنے میں جوان خوبصورت کھٹے کھٹے سانس بھی دوڑتے دوڑتے آ رہے ہیں دوڑتے دوڑتے آ رہے ہیں ہاتھ میں تلوار ہے بولو ہاتھ میں نام ان کا سن لو ان کا نام ہے حضرت طلحہ بولو کیا نام ہے حضرت طلحہ پورا نام ہے طلحہ بن براہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے قصہ یاد رہا کہ حضرت طلحہ وہ عائشہ کے آتے پہلے لگے آپ اللہ کے نبی ہیں آپ کے پاس جبرائیل آ گیا آپ کے پاس قرآن اتر گیا آپ سچے ہیں ہمارے نبی نے فرمایا ہاں تو طلحہ نے کہا حد بڑھاتا ہوں ایمان قبول کرتا ہوں جیسے ایمان قبول کیا جوان تھے کہنے لگے میرے پیارے نبی آپ سے وعدہ ہے جو کہو گے کرو گے جس سے روکو گے رک جاؤ گے آپ کہو گے کرنا ہے تو طلحہ جان دے گا مگر کرنا ہے آپ کہیں گے نہیں کرنا ہے جان دے گا مگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جوان جوان سچے سے بتا رہے ہمیں نبی سے کروا دے نا تمہارے ساتھ کہاں ہے کجا باپ کو پتہ کو یا کہتے ہو نا جو کہو گے کرو گا یا باپ کو پتہ کر دیا کہ وہ تو کروا لیا اور جان دے رہے ہمارے نبی کے پیچھے تو کپڑا پکڑ لیا کہا کیا ہو رہا ہے ہمارے نبی فرماتے ہیں میں مدینے میں توڑ توڑ کے لیے آیا مدینے میں چھوڑ کے سبحان اللہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر زندہ باد زندہ باد علی احمد علی زندہ باد علی احمد علی زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر اب سنا ہمارے نبی نے کپڑا تھام لیا نہیں نہیں ایسے نہیں میں مدینے میں توڑ کے لیے آیا سنا بلا دینے والے بات کیا جس سے روکو گے رک جاؤ اور اللہ کی قسم اس سے بڑھ کے بڑی شریعت نہیں کہ نبی جو کہے کرو وہ کرنا اور نبی جس سے روکے رک جاؤ اللہ نے کرنا ہے اللہ نے کرنا چلو دوسرے دن فجر ظہر عصر مغرب عشاء بولو طلحہ تیسرے دن فجر ظہر عصر کتنے ہو گئے 13
اقرا نماز جو کہ اصل کی نماز کے بعد ہمارے نبی لوگ پیچھے مڑے اور کہا تیرا نماز جو ہے طلاق ہے ایدہ طلاق طلاق ہے کوئی کونے میں کھڑے پڑے کہا اس کو موت بنا آخری سانس لے تو موت کی مری میں مجھے معلوم ہی نہیں